نو کے نیزے پہ بسط شان پڑا کرتے گئے، ممبر نور پر دیکھ رہے گئے شہنشاہ خطابت خطیب ہندوستان علامہ امتیاز رضا قادری پوری شان خطابت کے ساتھ ممبر نور پہ جلوہ گر ہو چکے گئے۔ وہیں پر شہنشاہ ترنم شاعر ہندوستان عاشق محبوب سبحانی غلام سمدانی یعنی کہ بھائی ہاشم رضا حسینی پوری مکمل نعت شاعری کے ساتھ ممبر نور پہ جلوہ گر گئے۔ وہیں پر شاعر اہل سنت ثنا خانی پیمبر مدعی حبیب نامر بھائی شاداب رضا سربر یہ بھی پوری مکمل نعت شاعری کے ساتھ ممبر نور پہ جلوہ گر ہو چکے گئے۔ تمام تر ذمہ دار علماء ممبر نور پر بیٹھے گئے۔ ان تمام تر ذمہ دار علماء کرام کے قدموں کو چومتے ہوئے ایک شعر پڑھتا ہو، بلند آواز سے کہہ دے یا رسول اللہ، اور بلند آواز سے بولے یا رسول اللہ۔ اپنے اللہ کا فرمان پڑھا کرتے گئے، نو کے نیزے پہ بسط شان پڑھا کرتے گئے، اور نیند آتی ہی نہیں آل پیمبر کو کبھی، نیند آتی ہی نہیں آل پیمبر کو کبھی، قتل کے بعد بھی قرآن پڑھا کرتے گئے۔ نیند آتی ہی نہیں آل پیمبر کو کبھی، قتل کے بعد بھی قرآن پڑھا کرتے گئے۔ دلشاد برکاتی تو یوں کہتا گئے، علی کا لاڈلا تیبر دکھا کے چلتا گئے، شہید ہو کے بھی قرآن سنا کے چلتا گئے۔ علی کا لاڈلا تیبر دکھا کے چلتا گئے، شہید ہو کے بھی قرآن سنا کے چلتا گئے۔ سرے حسین نے نیزے سے کر دیا اعلان، سرے حسین نے نیزے سے کر دیا اعلان، جو جیتتا گئے وہی سر اٹھا کے چلتا گئے۔ سرے حسین نے نیزے سے کر دیا اعلان، جو جیتتا گئے وہی سر اٹھا کے چلتا گئے۔ آئیے استقبال کر لیں ثنا خانی پیمبر مدعی حبیب نامر بھائی شاداب رضا سربر کا، بلند آواز سے بولیں نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، خواجہ کا ہندوستان، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان تاج الشریعہ، سنت مصطفیٰ کانفرنس، نعرہ تکبیر۔ بشکل مسلح قرطاس پھیلا، واہ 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 سبحان اللہ۔ بشکل مسلح قرطاس پھیلا، قلم آج اس پر جھکا جا رہا ہے۔ بشکل مسلح قرطاس پھیلا، قلم آج اس پر جھکا جا رہا ہے۔ ثنائے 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 حبیب خدا ہو رہی ہے، ثنائے حبیب خدا ہو رہی ہے۔ دل سو غار ہرا جا رہا ہے، یہ دل سو غار ہرا جا رہا ہے۔ اب یہاں سے بن سماعت شہادت ہو وہی زندہ آواز غار ہرا جا رہا ہے۔ وہ خاتون جنت، وہ خاتون جنت، وہ بنتی پیمبر ہے، پیبند جس کی ردا میں 72 ہے، پیبند چادر میں جس کی 72 نہ اٹھتا سجدے سے شب بھر نہ اٹھتا ہے سر، جس کا سجدے سے شب بھر اسی کا پسر کربلا۔ وہی بابا زندہ باد، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان اعلیٰ حضرت، جشن شادی، نعرہ تکبیر،
وہی واہ واہ سبحان اللہ اٹھتا ہے سر جس کا سجدے سے شب بھر اسی کا پسر کربلا جا رہا ہے. اب میں ایک اور بند یہاں سے پڑھتا ہوں اور یہ ایسا بند ہے اگر اس پر آپ سب لوگ بھی کھڑے ہو کر نعرہ لگائیں تب بھی اس بند پر جی جی حق ہے سعادت حاصل کرتا ہوں. یہ دل سوئے غارے ہیرا جا رہا ہے تمہیں کچھ خبر ہے تمہیں کچھ خبر ہے تمہیں کیا پتا ہے کہ آل پیغمبر کا کیا مرتبہ ہے کہ آل پیغمبر کا کیا مرتبہ ہے. لیے پالکی اپنے کاندھے پہ دیکھو لیے پالکی اپنے کاندھے پہ دیکھو بریلی کا احمد رضا جان. سبحان اللہ سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد وہی واہ واہ سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد سبحان اللہ. احمد رضا جا رہا ہے لیے پالکی اپنے دیکھو بریلی کا احمد رضا جا رہا ہے. ثنائے حبیب خدا ہو رہی ہے یہ دل سو غارے ہیرا جا رہا ہے اور بریلی کے اختر بریلی کے اختر کو جب دیکھتا ہوں تو میں اپنے دل میں یہی سوچتا ہوں تو میں اپنے دل میں یہی سوچتا ہوں زیارت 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 رضا کی ہمیں ہو رہی ہے زیارت رضا کی ہمیں ہو رہی ہے جو تاج و شریعہ نظر سبحان اللہ سبحان اللہ زندہ باد زندہ بے شک ہو رہی ہے جو تاج و شریعہ نظر آ رہا ہے بشکل مسلح کرتاس پھیلا قلم آج اس پر جھکا جا